السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے جی سب کے؟ امید کرتے ہیں جی آپ سب دوست خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں نے آپ سے ایک ویڈیو میں کچھ سرارے کبوتروں کا شوق کرایا تھا، تو آج کی ویڈیو میں انہی میں سے ایک نر کا میں آپ کو شوق کراؤں گا، ساتھ اس کے ساتھ میں نے ایک سراری فیمیل پیرنگ میں لگائی ہے، ان کا میں آپ کو شوق کراؤں گا۔ میں نے اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، میرے اس ہاتھ میں نر ہے، یہ سلارا نر ہے، اور میرے اس ہاتھ میں مادہ ہے، یہ بھی سلارے کر رہے ہیں۔ چلے دوستوں، باری باری ہم اس پیر کا شوق کر لیتے ہیں۔ یہ اس کے پر دیکھ لیں جی، آپ باہر کے پر دیکھیں اور دوسری سائڈ سے بھی دیکھیں، کالے رنگ کے ہیں۔ اور اس کی آنکھ کا بھی شوق کر لیتے ہیں، یہ ہے اس کی آنکھ۔ تو چلیں دوستوں، نر کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی مادہ کا شوق کرتے ہیں۔ جی دوستوں، میں نے آپ کو نر دکھا دیا، آپ دیکھیں مادہ بھی بالکل سیم نر کی کاپی ہے، یہ ہے جی اس کی آنکھ۔ اس کا پر، یہ ہے جی اس کا دوسرا پر۔ چلے میں اس کو بھی اس کے ساتھ ہی چھوڑ دیتا ہوں، نر کے ساتھ ہی، دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتے ہیں۔ یہ جی دوستو، ہمارا سلارا ٹیڈی بریڈر جوڑا، جس کا میں نے آج آپ کو شوق کرایا ہے۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں نر اور مادہ بالکل ایک دوسرے کی کاپی ہیں، ان کا جو کلر ہے، ان کا جو کانٹے ہیں اور ان کا جو رنگ ہے، تقریباً ایک دوسرے کی یہ کاپی ہیں۔ تو دوستوں، کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی اپنی رائے ضرور دیں۔ انشاءاللہ آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔